बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूरुल आपकी खिदमत में हाजिर है। वज़ीर आज़म साहब गद्दारी के मुर्तकब हो गए हैं, ये वो सवाल है जो आइनी तौर पर अब अदालतों में लड़ा जाएगा। आज जब स्पोर्ट्समैन स्पिरिट दिखाने की ज़रूरत थी, जब वो मौका आया, वो जो कहते थे कि मैं आखिरी बॉल तक लड़ूंगा, वो भाग गए, विकटें उठाकर भाग गए बाकायदा। वज़ीर आज़म साहब ने बार बार कहा था कि मैं तो इस दिन का इंतज़ार कर रहा था, मैं तो दुआएं मांगता था कि अपोजिशन अदम एतमाद लेकर आए, लेकिन जब अदम एतमाद आ गई तो फिर वो उससे भाग गए। उन्होंने गुज़श्ता रोज़ अपने 140 मेंबर्स को इकट्ठा किया, उनसे इस्तीफ़े लिखवाए और ऐलान किया कि मैं सुबह सरप्राइज़ दूंगा, और फिर वो सरप्राइज़ भी आ गया। वो सरप्राइज़ ये हुआ कि वो अदम एतमाद को सामना नहीं कर सकते थे। उसके लिए उन्होंने क्या क्या टूल्स इस्तेमाल किए। उन्होंने स्पीकर और डिप्टी स्पीकर को इस्तेमाल किया। स्पीकर का एक लिखा हुआ ऑर्डर जो कि ख़ुद वहाँ पर मौजूद नहीं थे, क्योंकि स्पीकर के ख़िलाफ़ भी अदम एतमाद की तहरीक जमा हो गई थी, तो डिप्टी स्पीकर ने स्पीकर का लिखा हुआ ऑर्डर पढ़कर तहरीक अदम एतमाद को मुस्तरद कर दिया। अब ये केस चूँकि अदालत में है, वहाँ पर डिसीजन होगा। अपोजिशन उस केस को लेकर अदालत में चली गई है, लेकिन वज़ीर आज़म साहब ने उस डिसमिसल के बाद बतौर वज़ीर आज़म असम्बलियाँ बर्खास्त कर दी और मैदान में आ गए हैं इलेक्शन के लिए। वज़ीर आज़म साहब, अगर आपको इतना एतमाद है कि अवाम आपके साथ हैं, वोटर्स आपके साथ हैं, लोग आपकी कारकर्दगी से खुश हैं, लोग उस पर आपको वोट दे रहे हैं, तो फिर डर किस बात का है? आप अदम एतमाद का सामना करें, अपोजिशन को आने दें। कितने दिन की हुकूमत है? आप तो 22 साल कहते हैं कि मैंने जद्दोजहद की, 22 साल। तो फिर ये हुकूमत जो नई बनेगी अदम एतमाद के बाद, अपोजिशन की जो हुकूमत बनेगी, वो मैक्सिमम 1.5 साल चल सकती है। लेकिन वज़ीर आज़म साहब ने अपने अदम एतमाद से बचने के लिए क्या क्या कुछ नहीं किया। अपने MNAs को धमकियां दी, फिर तरले मिनते किए कि खुदा के वास्ते वापस आ जाओ, उनके ख़िलाफ़ ख़त लिखे, उन बताया कि उनके ख़िलाफ़ गद्दारी के मुकदमे बनाऊंगा मैं, ये सब कुछ किया, लेकिन उनकी एक ना चली। जब ये सारी बातें नाकाम होगी तो फिर उन्होंने एक आलमी साजिश का एक जो है वो रंग दिया इस चीज़ को। एक ख़त ले आए, ख़त भी ऐसा कि जो हमारे सफारतकार की तरफ से भेजी हुई केबल थी, लेकिन कमाल ये है कि वो केबल, वो मरासला, वो ख़त, वो धमकी वजारत दाखिला में वजारत ख़ारजा में कभी पहुंची ही नहीं, और वो बराह रास्त वज़ीर आज़म साहब तक पहुंच गई। अब तो ऐसी ऐसी बातें आ रही हैं। पहले तो ये पता चला कि हमारे सफ़ीर ने लिखा, और हमारे सफ़ीर उनकी डिप्टी सेक्रेटरी जो फॉरेन अफेयर्स है उनसे मिले थे, उसकी बेस पे लिखा। फिर अब तो ऐसी बातें भी आ रही हैं कि शायद वो जो ख़त हमारे पास मौजूद है जो दिखाने के लिए, वो भी टेम्पर्ड है। शायद जो बातें बताई जा रही हैं वो हमारे सफ़ीर ने भी नहीं उसमें लिखी थी। तो पता नहीं क्या क्या करके एक उससे जो है अदम एतमाद से बचने के लिए वज़ीर आज़म साहब ने ये चीज़ें की। फिर जब ये सारा कुछ नहीं चल सका तो उन्होंने इसको इस्टेब्लिशमेंट पे डाल दिया कि इस्टेब्लिशमेंट ने मुझे ये ऑप्शंस दी थी इक़्तिदार उनके ख़त्म होने के लिए। अच्छा, उन्हें वो भी नहीं कबूल थी, अपोजिशन ने मिल के वो कर लिया, आलमी साजिश कर ली। तो फिर उन्होंने बताया कि मैं 1 लाख लोगों को वहाँ पर लेकर आऊँगा बाहर। अच्छा, 1 लाख लोग लेकर आएंगे, और उसके ज़रिए जो उनका मकसद था वो सिर्फ ये था कि किसी तरह हंगामे हों, लड़ाई मार कुटाई हो, लोग सड़कों पे निकल आएँ, आग लगा दें, जला दें। अगरचे उन्होंने कल की तकरीर में लोगों से कहा कि पुरअमन रहना है, लेकिन ये वही तरीक़ाकार है, ये वही लतीफ़ा है जो मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब जो एक मजहबी स्कॉलर हैं वो सुनाते हैं कि एक साहब से जब सवाल पूछा गया, और सवाल थोड़ा सा मुश्किल था, तो उन्होंने जवाब देने की बजाय अपने जो फॉलोअर्स साथ बैठे थे उन्हें कहा कि देखें भाई, इन्हें मारना नहीं है किसी ने, मतलब ये था कि अब आप इस पर कोई एक्शन लें। तो वज़ीर आज़म साहब ने अपने लोगों को कॉल दी, जो कि कल शाम से दी हुई थी, और वो 2 तारीख को दोपहर से या शाम से ना कोई उस वक्त निकला, ना आज सुबह वहाँ पे जमा हुए, कोई चंद दर्जन भी नहीं थे लोग जो वहाँ पर आए हुए थे, जिसमें से 3 ख़वातीन की गिरफ़्तारी हुई है जिन्होंने रेड जोन में दाखिल होने की कोशिश की। तो ये तो पब्लिक क्राउड उन्हें मिला। तो उन्होंने जो ऑल्टरनेट बनाई हुई थी स्ट्रेटजीज़, उसके मुताबिक अगली स्ट्रेटजी उनकी ये थी कि असम्बली के अंदर जो है लड़ाई झगड़ा कराया जाए, धेंगा मुश्ती हो, लोग एक दूसरे को मारें। उसके लिए उनके अपने जो MNAs थे उन्होंने एक रोज़ कबल जब उनको इकट्ठा किया और उनसे इस्तीफ़े मांगे, तो कोई 140 इस्तीफ़े का नंबर आता है, पता चला कि जो वहाँ पर उनके पास मौजूद थे। लेकिन जब आज उनके हामी वहाँ पे पहुँचे तो वो 80 के करीब थे। तो उनके तो
کام پہ ٹانگ گئی ہوں گی خان صاحب کی، تو کہ یہ کیا ہو گیا. تو پھر ایک اور جو تھرڈ آپشن انہوں نے بنائی ہوئی تھی، انہوں نے وہ اس کو استعمال کیا اور ڈپٹی اسپیکر سے اجلاس ہی ملتوی کرا دیا. مطلب یہ انتہائی غیر آئینی اور غیر قانونی عمل تھا، کیونکہ عدم اعتماد کی تحریک پیش ہونے کے بعد اور اس کو بطور قرارداد منظور کیا گیا، پرابلی کوئی 161 لوگوں نے اس کو منظور کیا تھا قرارداد کو پیش کرنے کے لیے، اور اس کو لے کر اور جب وقت آیا اس پہ ووٹنگ کا تو ڈپٹی اسپیکر نے اس کو غیر آئینی قرار دے کے مسترد کر دیا. اب اپوزیشن کے پاس جو راستے بچے ہیں احتجاج کا، وہ اسمبلی میں بیٹھے، انہوں نے دھرنا دیا، انہوں نے شور مچایا، اور دوسرا جو آئینی راستہ ہوتا ہے وہ سپریم کورٹ کے پاس چلے گئے اس کی تشریح کے لیے اور اس پہ فوری طور پہ کوئی ایکشن لینے کے لیے، کیونکہ ان کے خیال میں یہ قرارداد اپنی جگہ سٹینڈ کرتی ہے اور عمران خان صاحب فارغ ہو چکے ہیں، اب وہ اس ملک کے وزیر اعظم نہیں ہیں. اچھا، جو آئینی ماہرین ہیں سارا دن ان سے بات چیت ہوتی رہی، ان سب نے بھی یہی کہا کہ ایسا ممکن نہیں ہے. جو اٹارنی جنرل ہے ان کا بھی رویہ اسی طرح سے ہے. ڈپٹی اٹارنی جنرل جو ہیں انہوں نے تو استعفیٰ دے دیا، وہ کہتے ہیں میں اس کو فیس کر سکتے ہیں، کیسے وہ کر سکتے ہیں. اپوزیشن نے اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے تو آلریڈی اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہوا تھا کہ حکومت اس کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہ کھڑی کرے عدم اعتماد کے راستے میں، اور یہ سموتھلی یہ کارروائی ہو اور اس پہ ووٹنگ ہو جائے، جس کے لیے اٹارنی جنرل جو حکومت کے نمائندے ہوتے ہیں عدالت میں، انہوں نے یقین دہانی کرائی تھی کہ اس پر ووٹنگ لازمی ہوگی اور اس کو سموتھلی کیا جائے گا. اب یہ کیا سمجھ آ رہی ہے، وزیر اعظم صاحب سپورٹس مین اسپرٹ کیوں نہیں شو کر رہے؟ وہ جو اتنے بڑے سپورٹس مین رہے ہیں، ساری دنیا ان کو بطور سپورٹس مین تسلیم کرتی ہے، تو اب وہ ان میں سپورٹس مین اسپرٹ کہاں چلی گئی؟ اب وہ اسپرٹ جو ہے وہ صرف روحانیات والی اسپرٹ چلی گئی ہے. اور بھائی سپورٹس مین اسپرٹ بھی کوئی چیز ہوتی ہے. اب جب آپ کو ایک موقع آ گیا ہے جہاں آپ نے فیس کرنا ہے تو اس کو گریسفلی، حوصلے کے ساتھ، ہمت کے ساتھ فیس کریں. اگر آپ ہار جاتے ہیں تو باہر آ جائیں، آپ کو دوبارہ موقع ملے گا اس ملک میں سیاست کرنے کے لیے. سیاست کو چلنے دیں، اسمبلیوں کو آگے چلنے دیں، یہ ایک پروسیس ہے. عوام نے ووٹ دینا ہے. اگر آپ کو حوصلہ ہے آپ کے اندر، اگر آپ میں ہمت ہے اور اگر آپ میں کانفیڈنس ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے 3.5 سال کام کیا ہے، عوام کے مسائل کو حل کیا ہے، جو آپ نے منشور جو لے کر آئے تھے اس پر کچھ عمل کیا ہے، لوگوں کو ریلیف دیا ہے، لوگوں کے بھلائی کے لیے کام کیے ہیں، تو پھر آپ ڈرتے کس بات سے ہیں؟ اگر آپ نے لوگوں میں شعور پیدا کر دیا ہے، اگر آپ نے پاکستان کے پاسپورٹ کو عزت دلا دی ہے، اگر آپ نے لوگوں کو فخر سے اور خودداری کے ساتھ جینا سکھا دیا ہے، تو پھر ڈر کس بات کا ہے؟ آپ عدم اعتماد سے کیوں ڈر رہے ہیں؟ آئے میدان میں، اس کو لے کر آئیں، اس کے سامنے کھڑے ہوں، جواب دیں. اور اگر آپ نہیں نمبر پورے کر سکتے، جو کہ آپ کو obvious نظر آ رہا ہے، اتحادیوں کے سر پہ بننے والی حکومت کے اتحادی اسے چھوڑ کر جا چکے ہیں، نمبرز ان کے پاس پورے نہیں ہو سکتے، تو بھائی جان گھر جائیں اور اگلے الیکشن کا انتظار کریں. جب اگلا الیکشن آئے گا تو آپ کو پھر موقع ملے گا. اور یہی اسٹریٹجی حکومت نے آج پنجاب میں بھی اپنائی ہوئی تھی. ان کی کوشش تھی کہ یہاں پر بھی کوئی ہنگامہ آرائی ہوگی تو یہاں پر اسمبلی سے باہر سڑکوں پہ اور چوکوں میں، چوراہوں میں، گلیوں میں جو ان کے وزیر فرما رہے تھے کہ اب جنگ ہوگی، لڑائی ہوگی، خان سڑکوں پہ لڑے گا، تو ان کے ساتھ لڑنے کے لیے، ان کی طرف سے لڑنے کے لیے تو کوئی نہیں آیا سڑکوں پہ. وہ تو آج بڑا آبویس سا نظر آ گیا ہے کہ ان کے ساتھ لوگ ایسے نہیں ہیں جو ان کی خاطر احتجاج کرنے کے لیے باہر آئیں. لیکن انہوں نے اسمبلی میں ہنگامہ آرائی کرنے کی پوری کوشش کی، پنجاب اسمبلی میں بھی. اور وہاں پر بھی آج کے دن جب موقع تھا نئے وزیر اعلیٰ کے انتخاب کا تو اس کو ٹال دیا گیا ہے، اس کو مؤخر کر دیا گیا ہے اور 6 تاریخ پر چلے گئے ہیں. لیکن ممکن ہے کہ کل جب سپریم کورٹ میں ہیئرنگ شروع ہو، پنجاب والا کیس بھی اس میں آ جائے، تو وہاں پر اب دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہوگا. وہ جنگ جو سیاستدانوں نے لڑنی تھی، وہ جنگ جو پارلیمنٹ کے اندر لڑی جانی تھی، ہماری حکومت کی وجہ سے اب اس کے فیصلے سیاستدان اور ہماری پارلیمنٹ نہیں کرے گی بلکہ سپریم کورٹ میں ہوں گے. خان صاحب، آپ کا نام تاریخ میں زندہ رہے گا کہ آپ نے آئین کو پامال کیا. آپ نے جو اراکین اسمبلی کا رائٹ تھا وہ ختم کرنے کی کوشش کی. اور کل 4 اپریل ہے جو کہ ذوالفقار علی بھٹو کی شہادت کا دن ہے اور ایک سیاہ دن ہے. اسی طرح آج 3 اپریل بھی ایک سیاہ دن کے طور پہ یاد رکھا جائے گا جب پارلیمنٹ کے حق کو غصب کرنے کی کوشش کی ہے آپ نے. اور آپ نہیں چاہتے کہ
کہ عوامی امنگوں کے مطابق فیصلہ ہو، جو عوام کے نمائندے ہیں ان کا فیصلہ جو ہے وہ عوام کا نمائندہ ہوتا ہے، لیکن خان صاحب آپ بھاگ گئے ہیں، آپ پارلیمنٹ میں اس کو فیس نہیں کر سکے ہیں، اب عدالت میں فیصلہ ہوگا، اور میکسیمم جو ہو سکتا ہے وہ اگر الیکشن بھی ہو جائے تو خان صاحب آپ کی تیاری نہیں ہے، عوام آپ کے ساتھ نہیں ہے، آپ نے کچھ نہیں کیا، یہ مذہب کارڈ استعمال کر کے اور یہ امریکہ کا ایک جھوٹا اور جعلی لیٹر دکھا کر آپ کتنے ووٹ لے سکیں گے؟ اور اب تو آپ کے پاس وہ سہولت بھی نہیں ہے کہ آپ کو میڈیا پر 24 گھنٹے دکھایا جائے، تو آپ الیکشن کیسے لڑیں گے؟ اب پھر جنگ جو ہے تھوڑا سا آگے چلی گئی ہے، یا آپ کی چھٹی کا وقت جو ہے آپ کو میں بھی چند دن اور مل گئے ہیں سپریم کورٹ کے ڈیسیژن تک، اور ہم کل کی کارروائی دیکھ کر پھر آپ کے ساتھ بات کریں گے کہ اب کیا صورتحال ہے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔